اسلام کے فرائض اور عمال تو بہت ہے مگر نماز کو جو مقام دیا گیا ہے اس کی وجہ سے نماز کی اہمیت بہت زیادہ ہے نماز کا بلند مرتبہ اس سے سمجھ لو کہ دوسرے فرائض کا یہی زمین پر رہتے ہوئے حکم دیا گیا اور نماز کے لیے اللہ پاک وحدہ اللہ شریک نے یہ اہتمام فرمایا حضرت کو میراج پر بلا کر عالم بالا میں نماز عطا فرمائی اور اسلام کے فرائض میں دنیا میں سب سے پہلے نماز فرض ہوئی اور آخرت میں سب سے پہلے نماز کا حساب کتاب ہوگا تو یا سمجھ لیجئے کہ آخرت کی کامیابی اور بامرادی کا مدار ہی نماز کے ٹھیک نکلنے پر ہے حضرت ابو رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت کے دن بندے کے عمال کو جو حساب کتاب ہوگا ان میں سب سے اول پر نماز ہے سو اگر نماز ٹھیک نکلی تو بندہ کامیاب اور بامراد ہوگا اور اگر خراب نماز نکلی تو ناکام ہوگا اور خسارے میں پڑے گا یعنی نقصان اٹھائے گا مقصد یہ ہے کہ نماز سب سے پہلے فرض ہوئی تو سب سے پہلے اسی کا حساب کتاب ہوگا اور میدان قیامت میں بھی کامیابی اور ناکامی کا فیصلہ نماز کے ٹھیک اور بے ٹھیک ہونے پر ہوگا ہم میں سے اکثر لوگ نمازی نہیں پڑھتے مگر اپنوں کو نمازیوں سے بہتر اور پکا جنتی سمجھتے ہیں ان کو شیطان نے یہ دھوکہ دے دیا ہے کہ نماز نہیں پڑھتے تو کیا ہے دوا تو مفت دیتے ہیں شفا خانے میں فری کام تو کرتے ہیں فلان طریقے پر مخلوق کی خدمت ہے اور تو انجام دیتے ہیں حالانکہ نماز نہیں تو کچھ بھی نہیں نماز کے بغیر دوسرے عمل کسی کے بھی قابل قبول نہیں ہو سکتے جو لوگ دین اسلام کے پیروکار ہیں قرآن سنت کو حق مانتے ہیں ان کے نزدیک آخرت کی کامیابی سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں جب یہ معلوم ہوگا کہ آخرت کی کامیابی نماز میں ہے تو نماز کو پابندی سے پڑھنا سارے کاموں سے بڑھ کر ہوا نماز کی وجہ سے ذرا آرام میں فرق آتا ہو کسی دنیاوی کام میں تھوڑا بہت نقصان ہو جاتا ہو تو کل ما کے لیے آخرت کی بے انتہا کامیابی کے سامنے اس کی کوئی حقیقت نہیں ذرا جنت کی نعمتوں اور وہاں کے محلوں باغ اور نہروں اور سونے کے درختوں کا خیال تو کریں پھر دوزہ کی آگ کا تصور تو کریں جو دنیا کی آگ سے سکسٹی نائن زیادہ گرم ہے آج کل ہم کیا کہہ رہے ہیں اتنی زیادہ گرمی ہے کہتے ہیں جب جہنم سانس لیتی ہے نا تو یہ دنیا کے اندر جو گرمی پھیلی ہوئی صرف سانس ہے جہنم کی تو ذرا تصور کریں اگر آپ خدا نہ نخواستہ جہنم میں جائیں گے تو اس کی تپش کتنی زیادہ ہوگی حساب لگائیں کہ ایسی آگ سے بچنے اور ایسی ایسی نعمتیں ملنے کے لیے اگر نماز کی پابندی کرنے میں کچھ نیند قربان ہو جائے کھیل میں فرق آ جائے دنیاوی کاموں میں ڈرام جو موبائل ہمارے سامنے ہر وقت ہمارے سامنے رہتا ہے اگر اس کا استعمال تھوڑی دیر کے لیے ترک کر کے نماز کو فوکیت دیں تو یا بل حقیر دنیا کا کام یا زیادہ نقصان بھی ہو جائے تو اس کو برداشت کر کے نماز پڑھ لینا عقل مندی ہے یا نہیں ہے وہ حدیث جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نماز ٹھیک نکلی تو آخرت میں کامیاب و معمراد ہوگا ورنہ ناکام ہوگا اور خرصارے میں رہے گا اگر اس کا مطلب سمجھے نا تو بہت وسیع مطلب ہے حساب کے وقت نماز کا ٹھیک نکلنا یہ کہ بالی ہونے کے بعد موت آنے تک پابندی سے سب نماز ادا کی ہوں وقت سے بے وقت کر کے نہ پڑھی ہوں فرائض اور سنن اور مستحبات کا خیال رکھا ہو اور نماز میں جو کچھ پڑھا جاتا ہو سنا, تشد فاتحہ اور دوسری صورتیں صحیح یاد کی ہوں اور ان کا ترجمے سے بھی آپ آگاہ ہوں اور آپ کی نماز صحیح ہو سکے ان باتوں کا خیال کر کے نماز پڑھنا ہی کامیابی ہی کامیابی ہے اور ان باتوں میں جس قدر کمی ہوگی اس قدر ناکامی کا سامنا ہوگا آئیس کے چھوٹ جانے سے تو قطر نماز ہوتی نہیں اور واجبات کے ترک ہونے پر بھی دوبارہ پڑھنا واجب ہے سنن مستحبات اور عداب کے کم ہونے یا چھوٹ جانے سے ثواب میں کمی واقع ہوتی ہے سرکار دعالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے بخاری کے اندر کہ جس کی اثر کی ایک نماز جاتی رہی اس کا اس قدر نقصان ہوا کہ جیسے اس کے اہل و الاد اور سارا مال ختم ہو گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پانچ نمازیں اللہ تعالیٰ نے فرض کی ہیں جس نے اچھی طرح ان نمازوں کا وضو کیا ان کو بار وقت پڑھا ان کا رکوع و سجدہ پوری طرح کیا اس کے لیے اللہ تعالیٰ کا ذمہ اور اس کا عہد ہے کہ اللہ اس کو بخش دے گا اور جس نے ایسا نہ کیا تو اس کے ذمے کوئی عہد اور بخشش نہیں چاہے بخشے چاہے عذاب دے نماز میں بڑی خوبی ہے کہ نماز پڑھتے وقت نمازی کا سارا جسم عبادت میں لگ جاتا ہے ہاتھ پاؤں سر کمر ناک آنکھ زبان سب اسی طرح موقع بے موقع رکھنے اور استعمال کرنے پڑتے ہیں جس طرح حکم ہے یوں سمجھو کہ نماز اللہ کے حکم پر چلنے کی مشق کرنے میں لگ جاتا ہے اور کوئی مرد یا عورت ٹھیک ٹھیک نماز پڑھے تو نماز کے باہر بھی گناہوں سے بچے گا قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں یعنی نماز بے حیائی اور برے کاموں سے روکتی ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کو بے وقت کر کے پڑھنے والوں کے بارے میں فرمایا کہ یہ منافق کی نماز ہے کہ بیٹھے بیٹھے سورج کا انتظار کرتا ہے اور جب سورج پیلا پڑ جاتا ہے تو کھڑے ہو کر جلدی جلدی مرغ کی طرح چار ٹھونگے مار لیتا ہے اور اللہ کو ان سجدوں میں جو مرک کی ٹھونگوں کی طرح جٹ جٹ کیے گئے بس ذرا سا یاد کرتا ہے اسی نماز منافقوں کی نماز ہے اسلام میں نماز کی فرضیت اور اہمیت بہت زیادہ بیان کی گئی ہے ترمیزی شریف کی ایک حدیث ہے کہ اپنی اولاد کو نماز پڑھنے کا حکم دو جب وہ سات سال کے ہو جائیں اور نماز نہ پڑھنے پر ان کی پٹائی کرو جب وہ دس سال کے ہو جائیں تو ان کے بستر الگ الگ کر دو یعنی لڑکوں لڑکیوں کو ساتھ نہ سلاؤ آپس میں بہن بھائیوں کو ساتھ نہ سلاؤ سختی بھی کرنی پڑے نا ہمیں والدین کو بچوں اگر نماز نہیں پڑھے تو ان کی والدین ضرور سختی کریں کیونکہ اسلام کا دوسرا رکن نماز ہے قرآن و حدیث میں نماز کی سخت تاکید وارد ہوئی ہے اس کی فیصل فضلط... کا منکر کافر ہے اس کا نہ پڑھنا بہت بڑا گناہ ہے سورہ روم میں ارشاد ہے جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے یعنی نماز قائم کرو اور مشرقین میں سے نہ بنو ایک اور حدیث میں ارشاد ہوتا ہے ہمارے اور کافروں کے درمیان جو اصلی اور واقعی فرق ہے وہ نماز نہ پڑھنے کا فرق ہے پس جس نے نماز چھوڑ دی گویا اس نے کفر کیا اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ کو ارشاد فرمایا کہ اللہ کے ساتھ کسی چیز کو بھی شریک نہ بنانا اگرچہ تیرے ٹکڑے ٹکڑے بھی کر دیے کر دیے جائیں یا تو جلا دیا جائے اور فرض نماز کو قصدن نہ چھوڑنا یعنی جان بوجھ کر نہ چھوڑنا کیونکہ جس نے نماز کا وقت ہوتے ہوئے اپنے ارادے سے نماز فرض چھوڑ دی تو اس سے اللہ کا ذمہ بری ہو گیا یعنی دنیا اور آخرت میں اسے عذاب اور تکلیف اور ذلت سے بچانے کی ذمہ داری اللہ پر نہیں اور شراب بھی نہ پینا کیونکہ وہ ہر گناہ کی چابی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو نماز کی خصوصی تاکید اور تلقین کی ہے حضرت انص رض سے روایت ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عورت جب پانچ وقت نماز پڑھے اور رمضان کے روزے رکھے اور پاک دامن رہے اور شوہر کی فرما بدداری کرے تو جنت کے جس دروازے سے چاہے جنت میں داخل ہو جائے اس حدیث مبارکہ میں عورت کو چند کام سرانجام دینے پر جنت کی بشارت دی گئی ہے ہر مسلمان عورت کو اور ان پر عمل کرنا لازم ہے اول اس کو کیا احتمام کرنا ہے کہ پانچ وقت نماز پڑھنے کو فرمایا نماز ہر بالغ مرد اور عورت پر رات میں دن میں پانچ وقت فرض ہے ان پانچ وقت کو سب مسلمان جانتے حرج ہو یا مرض سفر ہو یا حضر، دکھ ہو یا تکلیف رنج ہو خوشی جس حال میں بھی ہو جہاں ہو پانچ وقت نماز پڑھنا فرض ہے ہاں مہینے کے کچھ خاص دنوں میں عورت پر نماز پڑھنا فرض نہیں رہتا اور ان دنوں میں نماز پڑھنا جائز نہیں آج کل چونکہ نافرمانی کا دور ہے اللہ تعالیٰ کے حکموں سے غافل رہنے اور گناہوں میں لت پت پڑھنے کی فضا ہے بہت کم مرد اور عورت ایسے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ کے ایک کام پر عمل کرنے کی فکر ہے جب ماں باپ ہی غافل ہیں تو اولاد بھی بے دین ہو جاتی ہے بہت سے گرانے ایسے ہیں کہ ان میں چوبیس گھنٹے میں کبھی کسی وقت میں نہ کوئی نماز پڑھتا ہے اور نہ دعا اور کلمہ زبان بھر آتا ہے کیسے رنج اور غم کی بات ہے مسلمانوں کا اب ملک اور پورے پورے گھر اللہ تعالیٰ کی یاد سے خالی حالت دیکھ کر معلوم ہوتا ہے کہ محلے کے خداؤں کے منکر سے آباد ہو چکی ہیں جب کسی گلی میں گزر ہوتا ہے تو گانوں کی آوازیں تو آتی ہیں مگر بچے کے قرآن پڑھنے کی آواز نہیں آتی للہ نماز کی پابندی ہر بالغ مرد اور عورت پر لازم ہے صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے نماز کی پابندی کی قیامت کے دن نماز اس کے لیے نور ہوگی اور اس کے ایمان کی دلیل ہوگی اس کے لیے نجات کا سامان ہوگی اور جس نے نماز کی پابندی نہ کی وہ شخص قیامت کے دن قارون حامان فرعون اور ابی بن خلف کے ساتھ ہوگا اور یہ حدیث احمد دارمی بحقی میں روایت کی گئی ہیں دیکھو جو نماز کی پابندی نہیں کرتے ان کا حشر اللہ تعالیٰ نے کیسے بڑے بڑے کافروں کے ساتھ بتا دیا جو کفر کے سرگنے تھے اور خدا کے باغیوں کے ذکر میں جن کا ذکر سب سے پہلے آتا ہے ان کے ساتھ حشر ہونے کے کام کرنا بڑی نا سمجھی ہے بزرگوں نے بتایا کہ ان چار شخصوں کا ذکر اس وجہ سے کیا جاتا ہے کہ نماز چھوڑنے والے عموماً چار قسم کے ہوتے ہیں نمبر ایک جو حاکم ہونے کی وجہ سے نماز ترک کرتے ہیں یہ لوگ فرعون کے ساتھی ہوئے کیونکہ وہ حکومت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کا باغی تھا نا اور نمبر دو جو مالداری کی وجہ سے نماز نہیں پڑھتے یہ لوگ کارون کے ساتھی ہوں گے کیونکہ وہ مال کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کا نافرمان بنا نمبر تین جو ملازمت کی وجہ سے نماز نہیں پڑھتے یہ لوگ حامان کے ساتھ ہوں گے کیونکہ اس نے فرعون کو وزیر ہونے کی وجہ سے خدا پاک کی بغاوت اور سرکشی اختیار کی تھی اور جو لوگ تجارت اور دکانداری کی وجہ سے مصروف رہتے اور نماز نہیں پڑھتے یہ لوگ ابھی بن خلف کے ساتھ ہوں گے یہ شخص بڑا مشرک تھا تجارت کرتا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اپنے دست مبارک سے قتل فرمایا تھا ان اسباب کے علاوہ اور بھی بہت سارے اسباب ہیں جن کی وجہ سے اکثر نمازیں ترقی جاتی ہیں مثلا بچوں کے رونے کی وجہ سے ان کو نہلانے دلانے کی وجہ سے کھانے پلانے کی مشغولیت کی وجہ سے یا دیر میں سونے کے باعث دیر سے آنکھ کھلنے کی وجہ سے یا جلدی سونے کے تقاضے کی وجہ سے سفر کی وجہ سے دکھ تکلیف کی وجہ سے اس کے علاوہ اور بہت بہت ساری چیزیں ہیں جو بالخصوص عورتوں کی نماز قضا ہونے کا سبب بنتی ہیں حالانکہ جب تک جان میں جان رہے ہوش باقی ہو فرض نماز ترک کرنے کی شریعت میں کوئی گنجائش نہیں دکھ تکلیف رنج مرض ہو کھڑے ہو کر نماز پڑھنے کی طاقت نہیں تو بیٹھ کر نماز پڑھے بیٹھ کر پڑھنے کی بھی طاقت نہیں ہے تو لیٹ کے پڑھے اگر سفر لمبا ہو جو کم از کم اڑتالیس میل ہو اور اس میں چار رکت والی فرض نماز کی دو رکتیں کر دی گئی ہیں اور اگر یہ سفر ہوائی جہاز میں یا ریل میں ہو یا بس میں ہو یا موٹر کار میں ہو یا اپنی گاڑی میں ہو اگر سفر میں جلدی ہو بس نکل جانے کا اندیشہ ہو تو معقدہ سنتے چھوڑنے کی بھی گنجائش ہے ہاں ویتر کی تین رکھتے پڑھنا ضرور واضح جیب اور لازم ہے اور بعض اچھی خاصی نمازی عورتیں سفر میں تو نماز ہی چھوڑ دیتی بعض تو سستی کر دیتی ہیں جیسے بہت سے پکے نمازی مرد میں بھی سفر میں نماز قضا کر دیتے ہیں اور بعض عورتیں یہ عذر پیش کرتی کہ پردہ نہ ہونے کی وجہ سے سفر میں نماز نہیں پڑی جاتی کیونکہ مردوں کے درمیان بے پردگی ہو جاتی حالانکہ یہ عذر بے حقیقت ہے کیونکہ جو برقعہ پہن کر بھی بیٹھی ہیں وہ بھی پردہ کافی ہے برقعہ اوڑے مردوں کے سامنے چل بھی پھر سکتی ہیں بھلا نماز کیوں نہیں پڑھ سکتی یہ شیطانی عذر ہے بعض عورتیں بچوں کے رونے کی وجہ سے نماز قضا کر دیتی ہیں حالانکہ یہ کوئی عذر نہیں بچے تو ہمیشہ روتے رہتے ہیں دنیاوی کام تو جاری رہتے ہیں نماز ایک ایسی چیز ہے جس کے لیے معمولی بہانہ بھی نہ کا باعث ہوگا اور یہ بھی کوئی عذر نہیں ہے کہتی میں نزلہ ہو گیا سر درد ہو رہا ہے معمولی بخار ہو رہا ہے اس طرح کے پہاڑ کے برابر عذر بنا کر سامنے آ جاتا ہے در حقیقت کی, کی یقین کی کمی ہے قبر اور حشر کے حالات اور جنت اور دوزخ کے آرام اور دوزخ کے عذاب کا یقین مضبوط ہونا تو ہر کام سے زیادہ ضروری نماز ہی کو سمجھا جائے گا اور اکثر میری بہنیں بیاہ شادی کے موقع پر نماز قضا کر دیتی ہیں اپنی نکالی ہوئی رسمیں ایسی پابندی سے پوری کرتی گویا فرض عین ہیں اور اللہ تعالیٰ کے فرضوں سے بالکل غفلت برتتی ہیں اور دلہن جب تک دلہن رہتی ہے نماز پڑھتی ہے پڑھتی نہیں عجیب بات ہے کھانے پینے میں شرم نہیں اور نماز پڑھنے میں شرم آ رہے آ جاتی ہے یہ کیسی بے بات ہے اور رمضان کے روزوں کے بارے میں عورتوں کو یہ توجہ دینی چاہیے کہ جب وہ رمضان کے روزے رکھتی ہے جن چیزوں پر اسلام کی بنیاد ہے نا نماز اس کو کبھی قضا کر کے نہ پڑے آج کل ہماری ابھرتی ہوئی نسل اسکول کالجوں کی پردہ جتنی بھی پود ہیں نا نماز سے بے ہے و روزے سے بھی غافل ہے ہمیشہ تو نہیں رہنا آخر مرنا ہی ہے نا قبر کی گود میں بھی جانا ہے نا یہ ٹیڈی فیشن اور ماڈرن سٹائل وہاں کیا کام دے گا افسوس ہماری مسلمان ماؤں بہنوں کو آخرت کی فکر کرنی چاہیے وہ ایسے فکر ہی نہیں کرتے گویا ان کو ہمیشہ ہی دنیا میں رہنا میری تیسری نصیحت اپنی بہنوں کو یہ ہوگی کہ پاک دہمن رہیں از اس دو عصمت محفوظ رکھیں نسوانیت کا تعلق صرف شوہر سے رہے اور نہ محرموں سے بھی دور رہنا پردے کا اہتمام کرنا نظریں نیچی رکھنا بلا ضرورت گھر سے نہ نکلیں اور کسی مجبوری سے نکلنا بھی پڑے تو کسی محرم کو ساتھ لے پردے کر پردے کا اہتمام کر کر نکلیں ان چیزوں سے عورت کی عفت اور عصمت محفوظ رہتی ہے آج کے دور میں اگر یہ دیکھا جائے نا اپنے سراؤنڈنگز میں تو یہ چیزیں ختم ہوتی نظر آ رہی ہیں اسکول اور کالجوں میں پڑھنے والی لڑکیاں تو بہت ساری پردے کا بھی مذاق اڑاتی ہیں اس کو وہ سمجھتی ہے کہ فیشن نہیں اگر ہم فیشن نہیں کریں گے نا تو وہ اس چیز کو آڑے ہاتھوں لیتی کہ آپ کو کیا پتا آپ کون سی موڈرن تو ہیں تو یہ چیزیں خلافی عصمت ہیں عفت ہیں وہ دوستی میں نب جاتی ہیں پھر آپ کے سامنے جو آلات آج کل پیش آ رہے ہیں بچیوں کے ساتھ ہماری آنکھوں پر ایسے پردے پڑے ہوئے ہیں کہ ہماری دماغوں کے اندر یہود و نصارہ نے ہمارے دماغ کو مسموم کر دیا اور آزادی کا زہر پلا کرنا ہمارے دماغوں کو فالی زدہ کر دیا حق بات کوئی اثر ہی نہیں کر رہی ہے ایک تو اپنے شوہروں کی بھی ان کو فرما بداری کرنی چاہیے شریعت میں شوہر کے بڑے حقوق ہیں اللہ تعالیٰ نے مردوں کو حاکم بنایا ہے عورتوں پر اسی سباب سے اللہ تعالیٰ نے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے اول اولاد کی پرورش خانگی امور مرد عورت دونوں ہی کی باہمی میل محبت اور مشورے سے سر انجام دیتے لیکن شوہر کا مرتبہ اللہ تعالیٰ نے بنسبت عورتوں کے زیادہ رکھا ہے اللہ تعالیٰ نے جہاں مردوں کو جسمانی قوت اور طاقت زیادہ دی ہے وہاں اسے سمجھداری بھی زیادہ دی ہے حوصلہ ہمت بہادری دلاوری مردوں میں زیادہ ہے اللہ ما شاء اللہ اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے مردوں کو فضیلت اور برتری بتا دی ہے اور اسے عورت کا سردار بنایا ہے اس کی فرما بداری بھی ضروری ہے ورنہ اگر فرما بداری نہیں کریں گے ہمارے کاموں میں دخل پیدا ہوگا دور حاضر کی فیشنیبل خواتین مرد کی سربراہی تسلیم کرنے کو تیار ہی نہیں ہے بلکہ بہت ساری عورتیں اپنے اپنے آپ کو بیوی اور شوہر کو شوہر کہنے کو بھی آبرو کے خلاف سمجھتی کہتی ہے مجھے بیوی بی نہیں فرینڈ کو بیوی بی کہنے میں انسلٹ ہے ہماری عورت اپنے شوہر کی رسپیکٹ کرے گی اللہ تعالیٰ کے رسول نے اسے جنت کی بشارت دے دی ہے کہ جنت کے جس دروازے سے چاہے جنت میں چلی جائے اللہ تعالیٰ یہ ہے کہ نماز عبادتوں سے بڑی عبادت ہے اور اس وجہ سے کہ انسان میں اپنے رب کے حضور میں اپنی ذات کو بالکل ذلیل کر کے پیش کرتا ہے اور جسم انسانی جو سب سے زیادہ شریف ہوتا ہے یعنی سار اس کو سب سے زیادہ ذلیل انسر یعنی زمین پر رکھ دیتا ہے سجدے میں سر رکھ دینا اظہار اجزو انکسار کی انتہا ہے آج فروتنی ظاہر کرنے کے لیے انسان کے پاس اس سے بڑھ کر کوئی اور نہیں جبکہ یہ نماز اظہار عبودیت کے لیے ہے اور سراپا اجزو نیاز ہے اور بندگی ہی بندگی ہے اس میں کوشش کرنا کہ سجدے میں ماتھے پر مٹی نہ لگے کیوں کر مناسب ہو سکتا ہے جب سر پر مٹی رکھنا ہی ٹھہرا تو خاک و دھول اور گرد و غبار صاف کرنا بے معنی ہے بلکہ ماتھے میں مٹی لگ جانا ہی اجز و نیاز کے لیے زیادہ موضوع ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حضرت افلا رضی اللہ نے فرمایا کہ اپنے چہروں کو مٹی میں ملاؤ نمازی خودی کو مٹانے کے لیے تکبر کو توڑنے کے لیے اور نفس کے غرور و تمکنت اور نخوت کو دبانے کے لیے ہے جب نماز میں دھیان رہا کے کپڑے میں سلوٹے نہ پڑ جائیں اور ماتے میں مٹی نہ لگ جائے تو اللہ تعالیٰ کی طرف دھیان کہا رہا نماز تو رب العالمین جلہو کی عظمت دل میں بسانے کے لیے ہے جب رب اکبر کی بڑائی سامنے آتی ہے نا تو اپنی شان بلکل ہمیں ہیچ معلوم ہوتی ہے حضرت امی سلمہ نے فرمایا کہ ہمارا ایک غلام تھا جسے افلا کہتے تھے ایک بار حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا وہ سجدے میں جاتا تو غبار صاف کرنے کے لیے سجدے کی جگہ پھونک مار دیتا یہ دیکھ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حافلہ سے کہا کہ اپنے چہروں کو مٹی میں ملاؤ نماز میں ہر وہ چیز مکروح ہے جس سے نماز میں دل ہٹے یا دل بٹے اس لیے وہ چیز جس سے نمازی کا دل بٹتا ہو اللہ پاک کی طرف دھیان ہٹ کر کسی مخلوق میں دل الجھتا ہو مکروہ کرا دیا گیا نمازی کے سامنے یہاں تک کہ دیوار یا مصلی پر نقش و نگار ہونا بدن یا کپڑے سے کھیلنا یہ سب مکروہ کام ہیں پوری طرح متوجہ کا نماز پڑھنا کہ نماز سے باقی خیال ہی نہ جائے ہمارا یہ خشوع ہے اور خشوع کا سب سے بڑا مرتبہ کیا ہے اس طرح نماز پڑھی جائے کہ گویا اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہے ہیں یہ کیفیت حاصل نہ ہو تو یہ خیال کرتے ہوئے نماز پڑھیں کہ اللہ تعالیٰ ہم کو دیکھ رہا ہے خوب دھیان کرتے اور بار بار اسی طرف توجہ لگانے سے بات حاصل ہوگی خشوع بہت بڑی چیز ہے ایسے لوگوں کے بارے میں قرآن شریف میں ارشاد ہوا ہے اللہ فی خاشعون وہ ایمان والے کامیاب ہوگے جو اپنی نماز میں خشوع کرنے والے ہیں نماز میں دامن ٹھیک کرنا مسلے کے دروازے منارے شمار کرنا مسلے پہ بھی آج کل بڑی, بڑی چیزیں بنی ہوتی ہیں زمین پر گری ہوئی کینکریاں ہاتھ میں لینا یہ سب مکرو ہے کیونکہ اس سے خشو خضو میں فرق آتا ہے علیہ وسلم نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا جب تم میں سے کوئی شخص نماز کے لیے کھڑا ہو تو زمین پر کوئی بھی چیز پڑی ہو کنکریاں نہ چھوئے یعنی ہاتھ میں نہ ٹھائے کیونکہ اس کی طرف رحمت خداوندی متوجہ ہو رہی ہوتی ہے رحمت کی طرف سے توجہ ہٹا کر کسی دوسرے کام میں لگنا بہت بڑی نادانی ہے جس نماز کا آخرت میں ہمیں ثواب لینا ہے اور جسے بارگاہ خداوندی میں پیش کر کے جنت حاصل کرنا ہے اس کو بے دہانی سے پڑھ لینا بڑی نلائکی کی بات ہے خوب دل لگا کر نماز پڑھیں اور نماز کو بہت بڑی نعمت اور دولت سمجھ کر پڑھیں زندگی کا جو وقت نماز میں لگ گیا وہ انمول ہو گیا اور زندگی کا یہ حصہ زندگی کہنے کے قابل ہو گیا یہ مومن کی شان ہے کہ خوب مستعدی کے ساتھ دنیا کے جمیلوں سے دل فاری کر کے نماز پڑھتے ہیں اور منافقوں کی نماز ایسی ہوتی ہے قرآن پاک ارشاد ربانی ہے ترجمہ جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو سستی کی حالت میں کھڑے ہوتے ہیں گویا نماز پڑھتے وقت طبیعت پر بوجھ اور جسم پر سستی اور کاہلی سوار ہونا مومن کی شان نہیں نماز خشو و خضو اور سکون و اطمینان کے ساتھ ادا کرنی چاہیے ایک حدیث علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یعنی انسان نماز سے فارغ ہوتا ہے حالانکہ نماز کا ثواب مختلف جگہ پر مختلف لکھا جاتا ہے ثواب کا دسواں حصہ نوواں حصہ آٹھواں حصہ ساتواں حصہ چھٹا حصہ پانچواں حصہ یا چوتھائی حصہ یا تہائی حصہ یہ آدھا لکھا جاتا ہے یعنی جس درجے کا خوشی خضوع اور اخلاص اور سنتوں کی رعایت نماز میں ہوتی اسی قدر اجر و ثواب ملتا ہے کسی کو تہائی کسی کو چتھائی اور کسی کو کم و بیش ثواب ملتا ہے حضرت ابو بکر صدیق اللہ عنہ کی اہلیہ حضرت ام رومان رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ میں ایک دن نماز پڑھتے ہوئے ادھر ادھر کو جھکنے لگی یہ دیکھ کر حضرت ابو بکر صدیق اللہ عنہ نے مجھے اس قدر زور سے ڈانٹا کہ ڈر کی وجہ سے قریب تھا کہ میں نماز توڑ دوں پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ جب کوئی شخص نماز کے لیے کھڑا ہو تو اپنے بدن کو سکون سے رکھے یہودیوں کی طرح ادھر ادھر کا نوچ جکے کیونکہ نماز میں آزا کو سکون رکھنا نماز کے پورے ہونے کا جز ہے ہمارے میں سے بہت سالے لوگ نماز کی چوری کرتے ہیں چوری کرنے سے کیا مراد ہے حضرت ابو خطادہ رضی اللہ عنہ کا بیان ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سب سے برا چور وہ ہے جو اپنی نماز سے چوری کرتا ہے حضرات صاحب اکرام رضی اللہ عنہ نے سوال کیا یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے کیسے چوری فرمایا نماز سے چوری کرنا یہ ہے کہ نماز پڑھنے والا اپنی نماز کا رکوع اور سجدہ پورا نہ ادا کرے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نمازی نماز کی اپنی چوری کرتا ہے چوری تو بری بہترین ہے کیونکہ چور تو دوسرے کا مال چراتے ہیں اور یہ نمازی اپنی ہی دولت ضائع کرتا ہے اور دولت بھی کون سی جو آخرت میں کام آنے والی ہے جس کی بدولت جنت جیسی انمول نعمت ملنی ہے جب نماز ہی ہمیں پتہ ہے پڑھنی ہے تو وقت بے وقت کر کے کیوں پڑھے رکو اور سجدے کو جلدی جلدی پھٹا پھٹا کرنا تو چال میں آیا کے اصول پر کیوں خراب کرے جب نماز پڑھیں تو اتمنان سے پڑھیں رکو میں جائیں تو اتمنان سے رکو کریں جب سجدہ کریں تو بڑے اتمنان سے سجدہ کریں بہت سارے عورتیں اور مرد ایسی لپ جپ نماز پڑھتے جیسے بگدر مچ گئی ہے یہ طفان سے بھاگ رہے ہیں کرنے <تصف> سے کوئی رکن ٹھیک ادا نہیں ہوتا اسی کو نماز کی چوری کہا گیا بعض روایات میں یہ کہ جو شخص نماز کو بے وقت کر کے پڑھے اور وضو اچھی طرح نہ کرے اور اس میں پوری طرح دل نہ لگائے نہ رکو سجدہ پورا پورا کرے تو نماز سیاہ صورت میں وہاں سے رخصت ہو جاتی ہے اور یہ بد دعا دیتی ہے کہ اللہ تجھے ضائع کرے جیسے تو نے مجھے ضائع کیا پھر وہ نماز پرانے کپڑوں میں لپیٹ کر نماز پڑھنے والوں کے منہ پر مار دی جاتی ہے اللہ تعالی ہم سب کو عبادت کا ذوق عطا فرمائے اور نماز کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے آمین